الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هنور سهر دعوة إسلامي زندہ باد دعوة إسلامي زندہ باد نماز کا جو حکم ہوا یا نماز کا حکم ملا وہ رب نے اپنے پاس بلا کر اپنے حبیب کو عطا فرمایا تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کتنی بڑی نعمت ہے اور کتنا بڑا اہم فرض ہے تو آج ہم یہ بھی نیت کریں انشاءاللہ کہ اس مہینے میں چونکہ شب معراج ہے اور وہ رات نماز کی رات ہے نماز کے تحفے کی رات ہے تو جتنے یہاں مجھے سن رہے ہیں جو لائیو مجھے سن رہے ہیں سوشل میڈیا پہ سب نیت کریں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز ضائع نہیں ہوگی انشاءاللہ دعوت اسلامی زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد کتنوں کو عالم ہے بنایا کتنوں کو حفاظ کتنوں کو عالم ہے بنایا کتنوں کو حفاظ آج 12 جنوری ہے اور صبح کے تقریباً 6:30 بج رہے ہیں ہم دعوت اسلامی کے مدنی مرکز فیضان مدینہ سے روانہ ہو رہے ہیں سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے روزے پر حاضری کی نیت سے اور وہیں فجر کی نماز ادا کریں گے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں دوبارہ عرض کرتا ہوں جو استنبول آیا کریں کم از کم ایک بار فجر کی نماز وہاں پڑھ کے دیکھیں وہاں جو ویسے ہی ہر وقت برکتیں ہوتی ہیں لیکن صبح کا منظر ہی اور ہوتا ہے آئیے چلتے ہیں انشاءاللہ اس مبارک بارگاہ میں حاضری صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم اللہ والوں سے ہے جو وابستہ ہے مقامات مقدسہ یہ مقامات مقدسہ اسلامی زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد دعوت اسلامی زندہ باد الحمدللہ میزبان رسول سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ کی قدموں میں حاضری کے لیے جا رہے ہیں جب بھی جاتے ہیں ایک الگ ہی کیفیت ہوتی ہے اور ماشاءاللہ یہاں کئی خوبصورت تبرکات بھی ہیں پہلے بھی ہم نے زیارتیں کی ہیں نبی پاک کے منہ مبارک بھی ہیں سبحان اللہ پہلے سب سے درخت اپنے ہاتھوں سے لگایا تھا اس درخت کے لیے پڑھتے ہیں پیارے آقا کے داڑھی مبارک کی بال مبارک بھی ہیں جس سر پہ رکھنے کو مل جائے نانو کا جی جی یہ پیارے آقا کے قدموں کے نشان بھی ہیں اس میں پورے انگلیوں کے نشان انگوٹھے مبارک
اللہ والوں سے ہیں جو وابستہ ہیں مقامات عالم اسلام کا بول بالا فرما دشمنان اسلام کا مکالا فرما بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما غیب سے مدد فرما اے اللہ روح القدس کے ذریعے ان کی مدد فرما ہمیں قبلہ اول میں نمازیں پڑھنا نصیب فرما کتنوں کو عالم ہے بنایا کتنوں کو حفاظ کتنوں کو عالم ہے بنایا کتنوں کو حفاظ کتنی مساجد دنیا بھر میں تو نے کی آباد